میں مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں شہر اہل بیت جناب رضا لکھنوی صاحب سے کو تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں اپنا منظوم نذرانہ عقیدت پیش کریں. محترم جناب رضا لکھنوی صاحب. کہ تحریر ہیں بدست خدا جو جبین پر, تحریر ہیں بدست خدا جو جبین پر, کباشکار ہوں گے وہ تحریر کے صفات. تحریر ہیں بدست خدا جو جبین پر, کباشکار ہوں گے وہ تحریر کے صفات. تو قرآن کہہ رہا ہے کرو ذکر بو تراب, ذکر علی سے کھلتے ہیں تقدیر کے صفات. قرآن کہہ رہا ہے کرو ذکر بو تراب, ذکر علی سے کھلتے ہیں تقدیر کے صفات. ایک صلوات پڑھیں حضرات. یہ آخری قطعہ خطیب اکبر کے حوالے سے کہ تمسک عطرت اطہار سے ایسے رہے اکبر, تمسک عطرت اطہار سے ایسے رہے اکبر کہ سب اعمال روز حشر ان کے مسکرائیں گے. تمسک عطرت اطہار سے ایسے رہے اکبر کہ سب اعمال روز حشر ان کے مسکرائیں گے. تو لحد میں مشکلیں آسان کر دیں گے علی مولا, قیامت میں شفاعت کے لیے شبیر آئیں گے. لحد میں مشکلیں آسان کر دیں گے علی مولا, لحد میں مشکلیں آسان کر دیں گے علی مولا, قیامت میں شفاعت کے لیے شبیر.